बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर कितना इग्नोर किया जाए। टाइम्स का इमरान खान साहब को जो रात गए का जो कॉलम है ना, उसने अच्छी खासी हलचल मचाई हुई है सर। जी हाँ, वो इमरान खान साहब जिनसे मुलाकातों के ऊपर पाबंदी है, चाहे बुखला की शक्ल में, चाहे रिश्तेदारों की शक्ल में, चाहे सियासी रहनुमाओं की शक्ल में, उस इमरान खान साहब ने मजीद खौफ के वो जो जैसे कहते हैं ना बुत, उनको मजीद रौनते हुए ना वो वाली बातें भी कर दी हैं जो इमरान खान साहब इससे पहले अपने खतूत के जरिए कर रहे थे। और इस बार उन्होंने बाकायदा तौर पर डोनाल्ड ट्रंप साहब को भी मुखातिब किया, और है भी टाइम सर, दुनिया का सबसे बड़े जरीदों में इसका शुमार होता है। उसमें इमरान खान साहब का कॉलम छपा क्योंकि जो इर्ताश है ना, वो बता रहा है कि घबराहट बहुत ज़्यादा है। अच्छा यही नहीं जी, आर्मी चीफ साहब को भी बताया कि आपको किस चीज़ का एहतराम करना चाहिए, और नाम लेकर बताया गया जी। और अब डेफिनेटली अब बाकायदा तौर पे इस कॉलम के ज़रिए जो चीज़ें सामने आई हैं, मैं कुछ पॉइंट्स आपके सामने ज़रूर रखूँगा, उससे बहरहाल अंदाज़ा होता है। अकोड़ा खटक कल के धमाके की कहानी बिल्कुल तब्दील हो गई। जो हमारे सिक्योरिटी ज़राए कह रहे थे, वो इल्ज़ाम लगा रहे थे फितनतुल खवारिज के ऊपर, यानी टीटीपी के ऊपर। उन्होंने रात को तरदीद दे दी और बंदे भी निकाल के दे दिए कि जी ये हम नहीं है, वो लोग हैं और हम शदीद मजम्मत करते हैं। उसकी कोई तफसील है? यानी पता चल रहा है कि सियासी इर्ताश और कुछ ज़लज़लों वाली चीज़ें हैं ना। और एक तरफ जैसे मैं आपको बता दूं, शुरू कर देता हूँ जी, मुलाकातों पे इमरान खान साहब की पाबंदी है जी, लेकिन पैगाम तो इमरान खान साहब का पहुँच गया है या पहुँच रहा है, और बल्कि बहुत अच्छे से पहुँच रहा है। जिस तरीके से आइनी बेंचेस की तश्कील हो रही है, जिस खौफ के आलम में, तो समझ आ रही है ना खान साहब की चीज़ें, अब चीज़ें इनके हाथ से बाहर हैं, तो अब ताकत के ज़रिए कंट्रोल करना है। अपोजिशन कॉन्फ्रेंस को 2 दिन जिस तरीके से इस्लामाबाद में रोकने की कोशिश की गई, एफसी और सिक्योरिटी के एहलकारों को बुलाकर, उससे भी अंदाज़ा हो रहा है। अडयाला में केसेस में इमरान खान साहब की समाअतों को ही मुलतवी कर दिया गया, ताकि ना इमरान खान साहब किसी से मुलाकात करें, ना कोई हिदायत जारी हो सके। तो ख़त तो इमरान खान साहब का पहुँच नहीं रहा, तो पैगाम इमरान खान साहब का पहुँच रहा है। और मेरे पास जो खबर है ना सर, जो हालिया इंटरेक्शन हुई है ना हमारे सिक्योरिटी इदारों की, जिसमें आर्मी चीफ हैं, जिसमें डीजी आईएसपीआर हैं, इनकी जो मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस में अंदर इंटरेक्शन हुई है ना, उसकी एक रिपोर्ट मुरतब होके गई है। उसकी एक रिपोर्ट मतलब कि भाई ऑन ग्राउंड पब्लिक क्या समझ रही है। ये तो हम सब कर ही रहे हैं, ये सब हो ही रहा है। 26वीं आईनी तरमीम की शक्ल में, पार्लियामेंट की हाईजैकिंग की शक्ल में, ब्रूट मेजोरिटी की शक्ल में, कुछ भी कर लें आप, लेकिन अवाम का इस तमाम तर्ज अमल के ऊपर क्या रद्द अमल है। चाहे लम्स हो जाए, चाहे एनसीए हो जाए, चाहे एफसी कॉलेज हो जाए, चाहे नमल यूनिवर्सिटी, कुछ भी हो जाए, वो तमाम चीज़ें एक सेट। मेरे पास खबर है कि ये अब ज़रा पैगाम किसी और तरीके से, क्लैरिटी भी बड़ी वाज़ेह तौर पे उधर सामने आई है। इमरान खान साहब का जो खत जो टाइम्स में छपा, उससे अच्छी खासी घबराहट है जी हुकूमत को, और वो तो है। और अब ये जो आलमी जरीदे में छपा है टाइम्स में, इसने पिक्चर को बिल्कुल डिफरेंट तरीके से सामने पोर्ट्रे किया जी। इसका एक जुमला सिर्फ सुन लें, आपको ज़रा पहले उससे अंदाज़ा हो जाएगा इमरान खान साहब अपने खत में क्या लिखते हैं, अपने आर्टिकल में क्या लिखते हैं जो टाइम्स में छपा है। उन्हें कहा, फ्रॉम माई कन्फाइनमेंट इन अ सॉलिडिटी सेल आई विटनेस द हार्ट ब्रेकिंग रियलिटी ऑफ नेशन ग्रिफ्ट बाय अथॉरिटेरियन रूल्स। उन्हें कहा, मैं इस कैद तन्हाई के अंदर जेल में रहने के बाद मुझे पता चला कि हमारी जो आवाम है, वो अथॉरिटेरियन रूल यानी ताकत के अंदर कैसे इस वक्त जकड़ी हुई है, कैसे ग्रिप्ट किया हुआ उसको। ये इमरान खान साहब का था। बहरहाल मैं कुछ पॉइंट्स आपके सामने उर्दू में उसमें रख देता हूँ जी। और उन्होंने, इमरान खान साहब ने इस आर्टिकल में कहा है कि बताया है कि जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है, इसका नोटिस लिया जाए। उन्होंने अपने दिल की बात की और उन्होंने कहा तेज़ी से पाकिस्तान तबाही की तरफ जा रहा है, जो इस वक्त रूल्स पाकिस्तान के अंदर चल रहे हैं जी। और अपील की है उसमें कि दुनिया इस पर कहें, डोनाल्ड ट्रंप साहब को मुबारकबाद दी है, लेकिन मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं उनकी इंतज़ामिया से तवक्को रखता हूँ कि वो जमहूरी असूल, इंसानी हकूक़ और कानून की हुक्मरानी की हिमायत करेंगे, ख़ास तौर पर उन खित्तों की जहाँ आमराना हुक्मरानी और जमहूरी कदरों को ख़त्म करने की धमकियाँ दी जा रही हैं। मज़ीद उन्होंने बताया, उन्होंने कहा पाकिस्तान की तारीख ने यह साबित किया है, इमरान खान साहब लिख रहे हैं, कि पाकिस्तान में आमराना हुकूमतें आर्जी होती हैं, लेकिन जो वो नुकसान पहुंचा जाती है, मेरा ख्याल है वो ज़ियाउल हक रजीम साहब की बात करें, खैर हर एक ने पहुंचाया होगा, लेकिन मुझे ज़ियाउल हक का दौर याद है। तो उन्होंने कहा जो वो नुकसान पहुंचाती है ना, वो आर्जी नहीं होता, वो बहुत ही नस्लों तक बरकरार रहता है, इसके असरात बहुत देर तक होते हैं। पार्लियामेंट के अलावा ये भी ज़रूरी है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ, उन्होंने
واضح کیا آرمی چیف کا نام لے کے. انہوں نے کہا پارلیمنٹ کے علاوہ یہ بھی ضروری ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر فوج کی آئینی حدود کا احترام کریں. یعنی اداروں کو جو ان کے ذیلی ادارے ہیں، جو سیکیورٹی ادارے ہیں، جو حساس ادارے ہیں، جو خفیہ ادارے ہیں، ان تمام کو جو آئین نے حدود دی ہے اس کا احترام کریں. صرف اسی صورت میں پاکستان میں جمہوری قدروں کے ساتھ ترقی ہو سکتی ہے. جب یہ ادارے اپنی حدود اور قیود میں جائیں گے تبھی پاکستان میں جمہوریت پنپ سکتی ہے. مطلب وہ بتا رہے کہ ایک ہی راستہ ہے، صرف ایک راستہ، کہ فوج آئینی حدود میں رہے. انہوں نے کہا اس وقت پوزیشن یہ عمران خان صاحب لیتے ہیں کہ سیاسی اختلاف کو بھی ریاست دشمنی کی سرگرمی میں سمجھا جا رہا ہے. ایسا ہی ہے نا، کل آپ احتجاج دیکھ لیں، 26 نومبر کے احتجاج کا ریئیکشن دیکھ لیں، آپ لیجنڈ ہوٹل میں اپوزیشن کے احتجاج کا ریئیکشن دیکھ لیں، آپ کارنر میٹنگز پہ پولیس کے کریک ڈاؤنز کو دیکھ لیں، چاہے نارووال میں ہے، چاہے گجرانوالہ میں ہے، چاہے قصور میں ہے، چاہے فیصل آباد میں ہے، آپ ان کا حال دیکھ لیں. تو نے کہا اس وقت سیاسی اختلاف کو ریاستی دشمنی کی سرگرمیوں میں سمجھا جا رہا ہے. مطلب مخالف آواز پر ایکشن ہو رہا ہے اس ٹائم، وہ برداشت نہیں چل رہی. انہوں نے کہا جس کی سزا عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ سزا ہے زبردستی گمشدگی، اگر کوئی آواز بلند کرتا ہے یا اس کو زبردستی گمشدہ کر دیا جاتا ہے، یا دہشت گردی کی وجہ ظالمانہ ہر ایک پہ تو ATC لگی ہوئی ہے. جی ہاں، انہوں نے کہا یا تو ظالمانہ قوانین ہے. یہ عمران خان صاحب ٹائمز میں لکھ رہے ہیں کہ اس وقت پاکستان کا اصل حال یہ ہے. انہوں نے کہا پاکستان میں جمہوریت کے آخری نشانات تقریباً مٹ چکے ہیں. یعنی کوئی جمہوریت کا وجود نہیں ہے اس وقت پاکستان میں، صرف طاقت اور ڈنڈے کے ساتھ چل رہا ہے پاکستان. انہوں نے کہا بالکل ختم ہو چکا ہے، مطلب کوئی جمہوریت نہیں. اور ویسے بھی انٹرنیشنل جریدے نے بولی کہ جمہوریت ماشاءاللہ ایک سال میں 6 درجے اور مزید نیچے گری ہے. وہ کہتے ہیں کہ گھر میں نظر بندی کی مجھے پیشکش کی گئی تھی. یہ عمران خان صاحب خود پاکستانی میڈیا کے سامنے تھے، اب انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے بتا رہے ہیں ٹائمز میں لکھتے ہوئے. وہ کہتے ہیں مجھے گھر میں نظر بندی کی پیشکش کی گئی تھی اور بدلے میں مجھے کہا گیا تھا کہ آپ نظر بند ہو جائیں گے، خاموش رہیں گے گھر میں، تو ہم آپ کو سیاسی جگہ، یعنی ایک مبہم سی لفظ ہے، ٹرانسلیشن میں یہی ہے کہ PTI کو دینے کی آفر کی تھی، مبہم سی ایک جگہ، لیکن میں نے مکمل طور پر مسترد کر دیا. انہوں نے کہا میری جماعت نے اسلام آباد میں نومبر کے آخر میں یعنی 24 نومبر میں احتجاج کیا، سیکیورٹی فورسز کے ہاتھوں میرے 12 کارکنوں کو مار دیا گیا. جناب وہ 26 نومبر بھی عمران خان صاحب ٹائمز کے ذریعے بتا رہے ہیں، جس میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا شکریہ بھی ادا کیا اور ان کو مبارکباد بھی دی ہے. انہوں نے کہا میں نے PTI کی قیادت کو موجودہ حکومت سے مذاکرات کی اجازت دی. یعنی 26 نومبر کو جو ہوا اس کے بعد میں نے اپنی قیادت کو کہا کہ آپ موجودہ حکومت سے مذاکرات کریں تاکہ مزید تشدد اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے بچا جا سکے. یہ تو کسی کو بھی امید نہیں. اتنا بڑا پیارا جملہ تھا شیخ وقاص اکرم صاحب کا کہ 26 نومبر کے بعد آپ نے مذاکرات کیوں کرنا چاہے سیاسی طور پر. انہوں نے کہا 26 نومبر پہ جو ہلکا پھلکا جو شک شبہ تھا نا وہ بھی ختم ہو گیا. 26 نومبر نہیں ہوا تھا، ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ ہمارے کارکنوں کے ساتھ کیا ہوگا. میں نے کہا میں نے یہ کہہ کے نا کہ تشدد اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہ ہو، اس سے بچا جا سکے. میں نے کہا ہمارے سوشل میڈیا کے رضاکار اور بیرون ملک جو لوگ ہیں سوشل میڈیا کے، ان کے خاندانوں کو ہراساں کیا گیا اور اغوا کیا گیا. یہ سب اس لیے کہ اختلاف رائے کو خاموش کیا جا سکے، یہاں تک کہ خواتین اور بچے بھی نہیں بچ سکے. عدلیہ انصاف کی محافظ ہونی چاہیے، اسے اب سیاسی استحصال کا آلہ سمجھا جا رہا ہے. یعنی عدلیہ کو بھی طاقتوروں نے سیاست دانوں کو یعنی مخالف قوتوں کو کچلنے کے لیے اب استعمال کرنے کا ذریعہ بنا دیا ہے. انہوں نے کہا عدلیہ پہ بھی کوئی اعتبار نہیں رہا، کوئی امید ہی نہیں رہی عدلیہ پر. انہوں نے کہا طاقتوروں کا اعلی کار ہے جی عدلیہ. انہوں نے کہا دہشت گردی کی عدالتیں پاکستان تحریک انصاف کے حامیوں سے بھری پڑی ہیں. رہی بات پاکستانی فوج کی، انہوں نے کہا پاکستانی فوج کے وسائل دہشت گردی کے سنگین خطرات سے نبٹنے کی بجائے سیاسی مخالفین کی انتقامی کارروائیوں میں صرف کیے جا رہے ہیں وسائل. سر عمران خان صاحب نے یوں بڑے یہ چیزیں خطوط میں بھی لکھے ہوئے تھے، یہ ٹائمز میں بھی چھپ گیا. مجھے نہیں پتا کہ اب یہ کوئی پڑھ سکے گا یا نہیں پڑھ سکے گا. بہرحال عمران خان صاحب اس پر پہ سامنے آئیں گے. اچھا اور ذرا میں 2 خبریں آپ کے ساتھ اور رکھ دوں. سب سے پہلے جی تحریک طالبان پاکستان نے جی ان کی جانب سے تردید آ گئی ہے. انہوں نے کہا ہم نے کوئی اکوڑا کھٹک میں کل کا دھماکہ نہیں کیا، اور انہیں کہ ضمانت کی وضاحت ہم دیتے ہیں کہ تحریک طالبان نے واضح کر دیا کہ مدرسہ حقانیہ میں ہونے والا خودکش حملہ ان کی جانب سے نہیں بلکہ جماعت الاحرار کے کارندوں نے کیا ہے. اور جماعت الاحرار نے پہلے بھی اپنے ناپاک عزائم ظاہر کیے، لیکن اس بار انہوں نے ایک مقدس مقام کو نشانہ بنا کر اپنی اصلیت دنیا کے سامنے آشکار کر دی ہے. یہ فتنۃ الخوارج کہہ رہے ہیں جی.
جماعت الاحرار کے اقدامات کے بیان میں کہا گیا جماعت الاحرار کے رہنما رفیق قاری اسماعیل کی ہلاکت پر ٹی ٹی پی نے کوئی تحقیقات نہیں کی اور نہ ہی اس پر سوالات اٹھائے کیونکہ یہ معاملہ واضح تھا۔ اس کے باوجود ٹی ٹی پی نے جماعت الاحرار کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ اب جماعت الاحرار نے مدرسہ حقانیہ پر حملہ کر کے اپنی بدنیتی ثابت کر دی ہے اور مذمت کی ہے تحریک طالبان نے اس حملے کی ہے۔ مذمت کرتے ہوئے بیان تحریک طالبان کے ترجمان محمد خراسانی کی جانب سے جاری کیا۔ وہ کہہ رہے تحریک الاحرار ہے، ہمارا تو معاملہ ہی کچھ نہیں ہے، ہم نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم اکوڑا خٹک میں یہ کریں گے۔ تبھی عامر میر صاحب کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا اکوڑا خٹک میں نماز جمعہ کے دوران دہشت گردی کے افسوسناک واقعے میں مولانا حمد اللہ خاقانی ان کے ساتھیوں کی شہادت پر صرف مذمتی بیانات جاری کرنا کافی نہیں بلکہ اس حملے کے ماسٹر مائنڈ تک پہنچنے سے سزا دینا بہت ضروری ہے۔ وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے، ان کو سزا دینا باقی بہت ضروری ہے۔ رات کو خبریں گردش کر رہی تھی جی محمود خان اچکزئی صاحب سے متعلق کہ ان کے کوئی حملہ ہو گیا، یہ ہو گیا، سب جھوٹ ہے۔ محمود خان اچکزئی صاحب رات کو اپنے جتنے بھی اپوزیشن اتحاد ان کے موجود تھے، ان کے ساتھ شاہی میں موجود تھے، بیرسٹر گوہر تھے، انہوں نے خود ہی اشارہ یہ دیا تھا، اور عمر ایوب صاحب تھے، شبلی فراز صاحب تھے، خاقان عباسی، مصطفیٰ نواز کھوکر، مفتاح اسماعیل کے ساتھ انہوں نے شرکت کی۔ عوامی تحریک کے مظہر حسین بھی اس کے اندر شریک تھے جی، اور دیگر لوگوں کے ساتھ موجود تھے۔ تو یہ خبریں محض افواہیں تھیں، افواہوں پہ آپ نے کان نہیں دھرنا، کراس چیک ضرور کر لینا۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔